راجپوت ہے اور ہماری رجمنٹ راجپوتوں کی رجمنٹ ہے ہمارے ہوتے ہوئے دشمن ہمارے دیش میں قدم نہیں لگ سکتا آج ہمارے آن کے امتحان کی گھڑی آ گئی ہے اور ہم راجپوت اسی گھڑی کے لیے جیتے ہیں ہم خون کا آخری قطرہ بہا دیں گے لیکن اس پوسٹ کو نہیں چھوڑیں گے